السلام علیکم ناظرین، نیوز پر جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ مزید نئی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ تو ناظرین چلتے ہیں اب خبر کی طرف۔ مزید نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں زیم ٹی وی چینل۔